يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رغبتي من النار في من تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اے بلندر، اے عظمت والے، اے بخشنے والے، اے مہربان، تو ہی عظمت والا پروردگار ہے کہ جس جیسی کوئی شے نہیں، اور وہ سننے دیکھنے والا ہے، اور یہ وہ مہینہ ہے جسے تو نے بزرگی دی، کرامت عطا کی، شرافت بخشی اور سبھی مہینوں پر فضیلت عنایت کی، اور یہ وہ مہینہ ہے جس کے روزے تو نے مجھ پر فرض کیے ہیں، اور وہ ماہ مبارک رمضان ہے کہ جس میں تو نے قرآن اتارا ہے جو لوگوں کے لیے باعث ہدایت ہے، اور اس میں ہدایت کی دلیلیں اور حق و باطل کی تفریق ہے. تو نے اس مہینے میں شب قدر رکھی اور اسے ہزار مہینوں سے بہتر قرار دیا ہے. بس اے احسان کرنے والے، تجھ پر احسان نہیں کیا جا سکتا، مجھ پر احسان فرما. میری گردن آگ سے چھڑا کر ان کے زمرے میں جن پر تو احسان کرتا ہے، اور مجھے داخل جنت فرما. اپنی رحمت کا واسطہ اے سب سے زیادہ رحم کر.